إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونحه ونفه بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة خلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي حمد ثنا كبريائي بڑائی ہر طرح کی تعریفات تسبیحات تکریمات تعظیمات تمام قسم کے اعلیٰ و ارفع کلمات اس رب ذوالجلال کے لیے جو خالق ارض و سما ہے جو مال کے کون و مکاں ہے جو اکیلا پوری کائنات کا نظام و انسرام چلانے والا ہے لا تعداد بے شمار درود و سلام امام الانبیاء سید الرسل خاتم النبیین رحمۃ للعالمین جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بعد از درود و سلام میں اللہ سے دعا گو ہوں یا رب العالمین مجھے حق و صداقت بیان کرنے اور ہم سب کو اسے سمجھنے اور بعد از سمجھ ہمیں اس پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرما آمین یا رب العالمین آج کے خطبہ جمعہ کا ہمارا موضوع رمضان اور قرآن ہے کہ ماہ رمضان جو ہے وہ ماہ قرآن ہے رمضان اور قرآن لازم و ملزوم ہے اسی لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ھدى للناس وبینات من الھدى والفرقان کہ رمضان کا یہ جو مہینہ ہے وہ مہینہ ہے کہ جس کے اندر قرآن کریم کو نازل کیا گیا کہ جس کے اندر ہدایت ہے لوگوں کے لیے اور اس ہدایت کی واضح دلیلیں اور نشانیاں موجود ہیں اور یہ حق و باطل کے اندر فرق کرنے والی ہیں قرآن اور رمضان کے اس آپس میں گہرے تعلق کی وجہ سے بہت سے ایسے امور ہیں کہ جو
ان کے اندر مشترک ہیں جن میں سے چند ایک کا آج کے اس خطبہ میں میں تذکرہ کروں گا. پہلی چیز جو دونوں کے اندر مشترک ہے وہ بڑی ہی اعلیٰ قسم کی چیز ہے اور وہ ہے خیر و برکت. کہ جس چیز کے اندر خیر و برکت ہے وہ اس کا کوئی مقابلہ نہیں ہے, وہ سب سے افضل ہے, اور جس چیز کے اندر خیر و برکت نہیں ہے وہ سب سے بری ہے, وہ یقیناً شر والی چیز ہے, اس سے بچنا چاہیے اور خیر و برکت والی چیز کی طرف لپکنا چاہیے. اس لیے نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آتاکم رمضان شہر مبارک, تمہارے پاس رمضان آیا ہے. رمضان کہ جو مہینہ ہے بڑا ہی بابرکت مہینہ ہے, بڑا ہی خیر و بلائی والا مہینہ ہے, اور اللہ تعالی نے قرآن کریم کے متعلق متعدد بار قرآن کریم کے اندر ارشاد فرمایا وَهَذَا كِتَابٌ أَنزَلْنَاهُ مُبَارَكٌ, ہم نے یہ جو قرآن کریم یہ کتاب نازل کی ہے یہ بڑی ہی بابرکت ہے, بڑی ہی خیر و بلائی والی ہے, مبارک کتاب ہے. رمضان کا مہینہ بھی مبارک برکتوں والا, اور قرآن کریم جو اس کے اندر نازل ہوا وہ بھی مبارک برکتوں والا. یہ ایک بہت بڑی چیز دونوں کے اندر مشترک ہے. اور دوسری چیز تقویٰ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے روزوں کا تذکرہ, ان کی فرضیت کا تذکرہ کرتے ہوئے جب روزوں کا مقصد بیان کیا تو فرمایا لعلکم تتقون, کہ اس لیے فرض ہے تاکہ تم کیا بن جاؤ, متقی بن جاؤ, روزے رکھ کے پرہیزگار بن جاؤ, تقوی والے ہو جاؤ. اور جب اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کے لاریب ہونے کا تذکرہ کیا تو وہاں بھی اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہدل للمتقین, کہ یہ لاریب کتاب جو ہے جس کے اندر کوئی شک و شبہ نہیں ہے یہ ہدایت بھی کس کو دیتی ہے, متقین کو, تقوی والوں کو, پرہیزگاروں کو. روزوں کا مقصد, رمضان کا مقصد 30 دن بھوک پیاس اور نفسانی خواہشات کو کنٹرول کرنے کا مقصد کہ اس کے بعد ہمیں کیا حاصل ہو جائے, تقوی. اور قرآن کریم بھی تقوی والوں کو ہدایت دیتا ہے, فاسق و فاجر کو نہیں. جو ظلم و جور کرنے والا ہے اس کے لیے اللہ تعالی ہدایت کے کوئی راہ نکال دے تو نکال دے, ورنہ جو تقوی اور پرہیزگاری رکھنے والا ہے اس کو قرآن کریم کے اندر ہدایت کی ایسی ایسی روشن دلیلیں ملے گی, ایسی راہیں نظر آئیں گی کہ وہ پھر ان کے اوپر چلتا چلا جائے گا اور اس کا تقوی بڑھتا چلا جائے گا. اور اسی رمضان اور قرآن کے مشترک ہونے میں ایک چیز خصوصی اجر ہے, جزا ہے, جو دونوں کے اندر ایک ایسی قدر مشترک ہے کہ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کل عمل ابن آدم یضاعف الحسنہ الحسنۃ عشر امثالها الى 700 ضعف, کہ بندے کا, آدمی کا, بنی آدم کا ہر عمل جو ہے وہ 10 گناہ سے لے کر 700 گناہ تک بڑھا دیا جاتا ہے. کوئی بھی اس کا عمل صالح وہ 10 گناہ سے 700 گناہ تک بڑھ جاتا ہے. جبکہ فرمایا قال اللہ عز وجل الا الصوم, لیکن اللہ تعالیٰ فرماتا ہے سوائے روزے کے. کیا فرمایا فَإِنَّهُ لِي وَأَنَا أَجْزِي بِهِ يَدْعُو شَهْوَتَهُ وَطَعَامَهُ مِنْ أَجَلِي,
لیکن روزہ جو ہے اس کا اجر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اس کا اجر بھی میں ہی دوں گا، اس لیے کہ اس بندے نے میرے لیے میری خاطر کھانا پینا بھی چھوڑا اور اپنی نفسانی خواہشات کو بھی ترک کیا، اس نے میری خاطر یہ سب کچھ چھوڑ دیا، تو پھر اس کا اجر 10 سے 700 نہیں بلکہ میں اپنی شان کے مطابق عطا کروں گا۔ اور قرآن پاک کے متعلق فرمایا نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے، من کرا حرفا من کتاب اللہ فلہ بہ حسنا، کہ جو قرآن پاک کا ایک حرف پڑھتا ہے اس کے لیے نیکی ہے، اور فرمایا والحسنۃ بعشر امثالہا، اور ایک نیکی 10 نیکیاں بن جاتی ہیں، 10 نیکیوں کے برابر ہوتی ہے۔ لا اقول الف لام میم حرفن، میں یہ نہیں کہتا کہ الف لام میم جو ہے ایک حرف ہے، بلکہ میں کہتا ہوں ولیکن الف حرف و لام حرف و میم حرف، بلکہ الف ایک حرف ہے، لام دوسرا حرف ہے، اور میم تیسرا حرف ہے۔ صرف اتنا پڑھ لینے سے کتنی نیکیاں ملیں؟ 30 نیکیاں اس بندے کو مل گئیں۔ اور جو اس پوری آیت کو پڑھے گا، اور جو اس پورے رکوع کو پڑھے گا، اور جو ربع پڑھے گا، نصف پڑھے گا، پارا پڑھے گا، بکرا کی پوری سورت پڑھے گا، اس کا اجر و ثواب کہاں سے کہاں پہنچائے گا۔ اللہ اکبر۔ تو یہ ان دونوں رمضان اور قرآن کے اندر جو امر مشترک ہے کہ ان کا اجر و ثواب بھی بے پناہ ہے۔ اور تیسری بلکہ چوتھی چیز، قرآن کریم کا رمضان کے اندر دور ہوتا ہے کہ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جبریل امین رمضان میں تشریف لایا کرتے تھے، کان یلقاہ فی کل لیلۃ من رمضان فیدارسہ القرآن، تو وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ قرآن پاک کا دور کیا کرتے تھے، روین کیا کرتے تھے، ریوائز کیا کرتے تھے قرآن پاک کو۔ ہر رمضان میں جبریل امین آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہر رات کو ملاقات کرتے، اور ہر رات کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے قرآن پاک کا دور کیا کرتے، قرآن پاک کی منزل سنا کرتے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے قرآن پاک جو ہے وہ ریوائز کروایا کرتے۔ تو اس میں جو چھٹی پانچویں چیز ہے وہ ہے قیام اللیل تراویح، کہ تراویح رمضان المبارک کے اندر خاص ہے، رمضان المبارک کے علاوہ تراویح نہیں پڑھی جاتی۔ ہاں تہجد کی نماز کوئی اکیلا پڑھتا ہے تو پڑھتا ہے، لیکن جو مساجد کے اندر اہتمام کے ساتھ عشاء کی نماز کے بعد تراویح پڑھی جاتی ہے وہ رمضان کے اندر ہے۔ اور اس کے اندر کیا پڑھا جاتا ہے؟ قرآن پاک پڑھا جاتا ہے۔ اور اکثر مساجد میں پورا قرآن پاک جو ہے حفاظ کرام ختم کرتے ہیں رمضان میں، تو یہ صرف رمضان کے اندر ہے۔ پھر اس قرآن کا وہ دور کرتے رہتے ہیں، اس کو یاد کرتے رہتے ہیں سنانے کے لیے، اور عام مسلمان بھی قرآن پاک کو رمضان کے اندر پڑھتے رہتے ہیں، قرآن پاک کی تلاوت کثرت سے کرتے ہیں، ہم اس کو دیکھتے ہیں۔ اما عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تراویح کی نماز جب شروع کی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم رات کے درمیانے حصے میں گھر سے نکلے، مسجد میں آئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھی، تو لوگوں نے بھی آپ کے ساتھ یہ تراویح کی نماز پڑھی۔ دوسرے دن صبح کے وقت لوگوں کو پتا چلا، کیونکہ اس وقت آدھی رات کو چند ایک لوگ مسجد میں ہوں گے، صبح پتا چلا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے ایسے تراویح کی نماز پڑھائی ہے، قیام اللیل کیا ہے، تو اگلی رات فرماتی ہیں بہت سے لوگ مسجد میں آ گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پھر نکلے، باہر تشریف لائے، ان کو نماز پڑھائی، اور پھر فرمایا دوسری رات کے بعد لوگوں کو پتا چلا تو اگلی رات اور بہت زیادہ لوگ مسجد میں آ گئے، یہاں تک کہ جو مسجد ہے
اس کی وہ وسعت، اس کی کشادگی کم پڑ گئی، تنگ ہو گئی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ باہر تشریف نہ لائے. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم فجر کے وقت آئے، فجر کی نماز پڑھائی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو فرمایا کہ دیکھو جو کچھ تم لوگ رات کو جمع ہوئے تو یہ مجھ سے مخفی نہیں ہے، مجھے اس چیز کا اندازہ ہے کہ تمہیں یہ نماز تراوی کتنی پسند آئی کہ تم جوک در جوک اس کے لیے اکٹھے ہو گئے. تین دن پڑھانے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں نے پھر اس کو اس لیے نہیں پڑھایا کہ مجھے ڈر پیدا ہوا کہ کہیں یہ تمہارے اوپر ان تفرض علیکم صلاۃ اللیل فتعجزوا عنہا، کہ مجھے یہ ڈر لگا کہ اگر تم اسی طرح شوق در شوق آتے رہے، پڑھتے رہے، میں پڑھاتا رہا تو کہیں فرض نہ ہو جائے تم پر، یہ نماز تمہارے اوپر واجب اور فرض نہ ہو جائے، اس لیے میں نے اس کو ترک کر دیا کہ بعد میں پھر تمہارے لیے مشکل ہوگی، مشقت ہوگی. جیسے آج ہم دیکھتے ہیں ہمارے لیے مشقت ہے. یہاں تو بڑا آسانی کے ساتھ ہے، پھر بھی جو آسانی کو بھی نہیں پڑھتا تو اس کی بدنصیبی کا کیا کہنا. کہ یہاں اکثر مساجد میں قرآن پاک پورا نہیں پڑھا جاتا بلکہ ربع یا چار پانچ صفحے پڑھے جاتے ہیں، لیکن ہمارے ہاں، ہمارے انڈو پاک کے اندر الا ماشاءاللہ کسی مسجد میں ایسا ہوتا ہوگا، وگرنہ پارا، سوا پارا، ڈیڑھ پارا ہر رات تراوی کی نماز میں پڑھا جاتا ہے. اور پیچھے پڑھنے والے ان کے بھی کیا کہنے کہ بڑے ہی وہ بھی شوق رکھنے والے عبادت کے اندر. تو اس لیے اس نماز کو ہمیں ضرور قیام اللیل کرنا چاہیے کہ یہ ہمیں فقط رمضان کے اندر ہی ملتا ہے، اور جبکہ یہاں آسانی بھی ہے تو اس لیے اس کو چھوڑنا نہیں چاہیے. چھٹی چیز جو رمضان اور قرآن کے درمیان مشترک ہے وہ فرمایا الصیام والقرآن یشفعان للعبد یوم القیامہ، کہ قرآن اور روزہ جو ہے کل قیامت کے دن بندے کے لیے شفاعت کریں گے. یقول الصیام اے ربی منعته الطعام والشهوات بالنهار فشفعني فيه، روزہ کہے گا اللہ میں نے اس کو دن بھر کھانے پینے سے اور شہوات سے روکے رکھا تو میری شفاعت کو قبول فرما. ويقول القرآن منعته النوم بالليل فشفعني فيه فيشفعان، قرآن کہے گا اللہ میں نے اس کو رات بھر سونے سے روکے رکھا، جگائے رکھا میں نے اس کو، یہ مجھے پڑھتا رہا، میری تلاوت کرتا رہا، میرے اندر غور و فکر کرتا رہا، تدبر کرتا رہا، قیام اللیل کرتا رہا، میں نے اسے سونے نہیں دیا رات بھر، تو میں سفارش کرتا ہوں کہ اس کو جہنم کی آگ سے بچا لے. تو اللہ تعالیٰ پھر ان دونوں کی سفارش اور شفاعت کو فرمایا قبول کریں گے اور اس بندے کی شفاعت ہو جائے گی. یہ کچھ قدریں جو امور رمضان اور قرآن کے درمیان مشترک تھے میں نے آپ کے سامنے ذکر کیے ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں رمضان کے اندر زیادہ سے زیادہ قرآن پاک پڑھنے، اس کے اندر غور و فکر کرنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہماری زندگیوں کے اندر قرآن پاک کو اپنانے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ياد ركين قرآن کریم جہاں ہماری شفاعت کرے گا وہاں ہماری نجات سے رک جانے کا باعث بھی بنے گا.
کیونکہ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا القرآن حجت لک او علیک، کہ قرآن پاک جو ہے یہ تمہارے لیے دلیل بنے گا، کہ تمہارے لیے شفاعت کا، نجات کا ذریعہ بنے گا، او علیک یا پھر تمہارے اوپر یہ دلیل بن جائے گا کہ تم نے اس کو ترک کیا ہوگا تو پھر یہ تمہارے خلاف دلیل بنے گا، تمہاری سفارش نہیں کرے گا بلکہ تمہارے خلاف اللہ کے سامنے جو ہے وہ پیش ہوگا کہ تم نے اس کو چھوڑ دیا، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وقال الرسول یا رب انکم اتخذوا هذا القرآن مہجورا، کہ کل قیامت کے دن رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی اللہ سے یہ التجا کریں گے، یہ دعویٰ دائر کریں گے، یا اللہ یہ میری قوم تھی جس نے قرآن پاک کو چھوڑ دیا ہوا تھا، ترک کر دیا ہوا تھا، اس کو پڑھتے نہیں تھے، اس کی تلاوت نہیں کرتے تھے، اس پر عمل نہیں کرتے تھے، اس کو اس کے اندر غور و فکر نہیں کرتے تھے، اس کو دنیا کے اندر پھیلاتے نہیں تھے، اس کے سارے حقوق جو ہیں وہ انہوں نے ترک کر دیے تھے، ان کو ادا نہیں کرتے تھے۔ اور فرمایا کہ قرآن پاک جو ہے یہ ایک سبب اور ذریعہ ہے اللہ تعالیٰ کے ساتھ جڑنے کا، کیوں کہ اس ذریعے کا، ایک اس وسیلے کا اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں سرا ہے اور دوسرا اینڈ جو ہے تمہارے ہاتھ میں ہے، یعنی قرآن پاک تمہارے ہاتھ میں ہے، اب تم اس کو پڑھو گے تو پھر تمہارا تعلق اللہ کے ساتھ بنتا رہے گا۔ اور فرمایا فتمسکو بِهِ فَإِنَّكُمْ لَن تَضِلُّوا وَلَن تُهْلِكُوا بَعْدَهُ أَبَدًا، اگر تم اس کو مضبوطی سے پکڑے رہو گے، اس پر کاربند رہو گے، اس کی تلاوت کرتے رہو گے، اس کے اندر غور و فکر کرتے رہو گے، اس پر عمل کرتے رہو گے، تو پھر کبھی بھی گمراہ نہیں ہوگے، تم ہمیشہ ہدایت پر رہو گے اور ہلاک اور گمراہ نہیں ہوگے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کل قیامت کے دن جب مومنوں کو حاصل ہوگی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم بار بار جائیں گے اور جہنم سے مومنوں، مسلمانوں کو، ایمان والوں کو نکال نکال کر لائیں گے، جب چوتھی مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم واپس لوٹیں گے تو پھر کہیں گے ما بقا فی النار الا من حبسہ القرآن ووجب علیہ الخلود، کہ اللہ تعالیٰ اب تو جہنم کی آگ کے اندر صرف وہی بچا ہے کہ جس کو قرآن نے روک دیا ہے، اور اس کے اوپر جہنم کی آگ جو ہے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے واجب ہے، کہ جس نے قرآن پاک کو ترک کیا اب قرآن پاک بھی اس کو جہنم کے اندر چھوڑ دے گا۔ اس لیے ہمیں قرآن پاک کے اندر غور و فکر و تدبر کرنا چاہیے، اور یہ دعا آپ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھا کرتے تھے، اس دعا کو ہمیں پڑھنا چاہیے، اور قبولیت کی ساعتوں میں ہم یہ دعا بھی اللہ تعالیٰ سے مانگتے ہیں، وہ دعا یہ ہے اللہم انی عبدک وابن عبدک وابن عمتک ناصیت بیدک ماد فی حکمک عدل فی قضاک اسألک بکل اسم ہوا لک سمیت بہ نفسک او علمتہ احدا من خلقک او انزلتہ فی کتابک او استأثرت بہ فی علم الغیب عندک ان تجعل القرآن ربیع قلبی ونور صدری وجلا حزنی وذهاب همی وغمی۔ اے اللہ تعالیٰ، میں تیرا بندہ، میں تیرے بندے کا بندہ، میں تیری بندی کا بیٹا، اے اللہ میرے اوپر تیرا حکم جاری ہو گیا، میری پیشانی تیرے ہاتھ میں ہے، میں تجھ سے سوال کرتا ہوں تیرے ہر اس نام کے ساتھ کہ جو تو اپنے لیے پسند کرتا ہے، ہر وہ نام جو کسی کو تو نے دنیا میں اپنے بندوں میں سے بتا دیا، ہر وہ نام جو تو نے اپنی کتاب کے اندر نازل کر دیا، اور وہ نام جو تو نے غیب کے اندر چھپا کے رکھا ہے، میں تجھ سے سوال کرتا ہوں کہ اس قرآن کو میرے سینے کی بہار بنا دے، میرے دل کی بہار بنا دے، اور میرے سینے کا نور بنا دے، میرے غم، میری پریشانیاں اس سے دور کر دے، میری پریشانیاں، میری مصیبتیں اس کی وجہ سے، یا اللہ ان سے مجھے نجات عطا فرما، اس کے ذریعے مجھے اپنے غموں سے نجات عطا فرما، میرے غم مجھ سے دور فرما دے۔ یہ دعا
ہمیں ضرور کرتے رہنا چاہیے اور قرآن پاک کو پڑھتے رہنا چاہیے. اللہ تعالی ہمیں قرآن پاک کو پڑھنے اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. یا رب العالمین جو بیمار ہیں ان کو شفا عطا فرما, جو پریشان ہیں ان کی پریشانیاں دور فرما, جو بے روزگار ہیں ان کو رزق حلال وافر مقدار میں عطا فرما. یا رب العالمین جن کو روزیاں دے رکھی ہیں ان کے اندر برکت عطا فرما. یا اللہ جو بے اولاد ہیں ان کو نیک صالح اولاد عطا فرما. جو بے اولاد جو اولاد والے ہیں یا اللہ ان کی اولادوں کو نیکوکار بنا, آنکھوں کی ٹھنڈک بنا. یا رب العالمین جو مقروض ہیں ان کو قرضے اتارنے کی توفیق عطا فرما. جو پریشان ہیں ان کی پریشانیاں دور فرما. یا رب العالمین جو ایمان کی حالت میں ایمان والے اس دنیا سے چلے گئے, یا اللہ تو ان کی مغفرت فرما, ان کے درجات کو بلند فرما. یا رب العالمین ہمیں بھی اس دنیا سے لے جائے تو ہمیں ایمان کی حالت میں کلمے والی شہادت والی موت نصیب فرمانا, اپنی رضا والی موت نصیب فرمانا. یا رب العالمین جہاں جہاں مسلمانوں پر ظلم و ستم ہو رہا ہے, یا اللہ تو ان کی مدد و نصرت فرما. یا اللہ بالخصوص غزہ اور فلسطین کے مسلمانوں کی مدد و نصرت فرما. یا رب العالمین یہودیوں کو تباہ و برباد فرما جو مسلمانوں پر ظلم و ستم کے پہاڑ آ رہے ہیں, یا اللہ تو ان کو تباہ و برباد فرما. یا رب العالمین مسلمانوں کی اور اسلام کی, یا اللہ اسلام کو غلبہ عطا فرما, کفر کو صفحہ ہستی سے مٹا. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. اقیم الصلاۃ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین اکرام, اسلامک ٹی وی اس چینل کو ابھی تک جنہوں نے سبسکرائب نہیں کیا ہے برائے مہربانی اس چینل کو سبسکرائب ضرور کریں, اور ہر دن کی اپڈیٹ کے لیے اس کے ساتھ ہی ایک بیل ایک گھنٹی کا نشان آئے گا, اسے آپ ضرور پریس کریں اور اسے دبا کر آپ ہمارے ساتھ تعاون فرمائیں. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.